اردو کی بہار ساتویں جماعت کے لیے سبق نمبر 3 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق فرہنگ الفاظ معانی سماح نگار کسی کی سماح یعنی زندگی کے حالات لکھنے والا مورخ تاریخ کا علم رکھنے اور لکھنے والا مطبوعات کتابیں یا مضامین وغیرہ جو شائع ہو چکی ہوں مدتوں سے بہت عرصے سے متفق ہم خیال ایک رائے رکھنا وقار بردباری متانت سنجیدگی محمل اونٹ پر ہو اونٹ پر ہودا یا بیٹھنے کی جگہ ملبوس لباس پہنے ہوئے مہار اونٹ کی نکیل مورث باپ دادا پردادا وغیرہ قرض خواہ قرض دینے والا قرض دار قرض لینے والا توقع امید برہم خفا ناراض